سامعین حضرات السلام علیکم، آپ کی امانت آپ کے حوالے ایک بواز بلند نعرے سے بات کر آپ کو معلوم ہے ایک بواز بلند نعرے سے جہاں کمالو ستیر اپنے ادو کلاش کر بدل رہا ہے جہاں کمانوں سے تیر اپنے ادو کا لشکر بدل رہا ہے جہاں کمانوں سے تیر اپنے ادو کلاش کر بدل رہا ہے ارے جہاں کمالوں سے تیر اپنے ادو کلاش کر بدل رہا ہے وہاں یہ پیغام جا کے دے دو علی کا تیور بدل رہا تیر اپنے ادو کلاش کر بدل رہا ہے وہاں یہ پیغام جا کے دے دو علی بدل رہا ہے وہاں یہ پیغام جا کے دے دو علی کا تیور بدل رہا شعور قلب و بلا تو دیکھو حسین ابن علی سبھی ہیں ارے شعور قلب و بلا تو دیکھو حسین ابن علی سبھی ہیں نہ کوئی اصغر بدل رہا ہے نہ کوئی اکبر بدل رہا ہے کوئی
بدل رہا ہے نہ کوئی اکبر بدل رہا ہے. شہر اسی سے لگا ہوا لگا ہوا. جو دیکھا اصغر نے مسکرا کر فراز مقتل سے بول اکبر. جو دیکھا اصغر نے مسکرا ستمگر کا سارا نقشہ میرا برادر بدل رہا. رکے ستمگر کا سارا نقشہ میرا برادر بدل رہا ہے. شیر ملاحظہ کریں. ارے وہ ایک کلمہ بلا ہے جس میں حسین ابن علی سبھی بدل رہا ہے کہیں خدا اور کہیں پیامبر بدل رہا ہے بدل رہا ہے کہیں خدا اور کہیں پیامبر بدل رہا سے. یہ شام میں ہو رہا ہے روشن حسین جیتے یزید ہارا. یہ شام میں ہو رہا ہے روشن حسین زانے ہم چلے مصطفیٰ سے ہر ایک منظر بدل رہا ہے. زانے ہم چلے مصطفیٰ سے ایک بابا جو بنے نارے سبحان اللہ اور ملازہ کرنے تو مسلسل راتوں کا جگنا اثر تو پڑ رہا ہے. وقت کے ساتھ کیا ارے وقت کے ساتھ کیا نہیں بدلا بس علی کا پتا نہیں بس
अरे जानसी ली तो मुर्तजा को मिली चेहरे मुस्तफा नहीं और तेरा अरे इतना मोहकम अली से था रिश्ता अरे हमने अपना खुदा अरे आया जहरा के बाद जो राबी आया जहरा के बाद जो राबी अरे नूर ले रास्ता नहीं नूर ले रास्ता नहीं बदला नूर ले और शेर मार अरे नक्श नक्श बनते गए जबीनों पर अरे रंगे खाके शिफा रंगे खाके शिफा नहीं बदला बोला ना करे अरे मुश्किलों ने बदल दिए रस मुझे
में
बाकी है। अरे पूरा हो जाने दे सज्जाद के खुतबे को यजीद। अरे फतेह शाबी